جی ہاں بھلے جی کھڑے ہو جاتے ہیں جو دوست ہیں جنہوں نے ذکر نہیں سیکھا بھلے سیکھ لیں آ جائیں بھلے اس کا سلام اللہ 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 اچھا ماشاءاللہ کیسے نوجوان ٹھیک ہے یہ توجہ رکھیں دل میں کہ دل ذکر کر رہا ہے اللہ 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 کیسے ہیں آپ خیریت سے توجہ رکھیں دل میں دل ذکر کر رہا ہے اللہ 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 کافی دنوں کے بعد آپ سے ملاقات ہوئی آپ ٹھیک ہیں خیریت سے اللہ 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 کیسی چل رہی ہے پڑھائی ٹھیک ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کامیاب کرے آپ منزل آسان ہو اللہ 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 جو رکھیں دل میں دل ذکر کر رہا ہے اللہ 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 اچھا جی کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں الحمدللہ جی وعلیکم السلام کام ٹھیک چل رہا ہے آپ کا وہ کول میں ماشاءاللہ اور کامیابیاں ہو محنت کریں آپ کے لیے کامیابی کی دعا ہے شہزا صاحب کو سفر ممبرز کو سلام کہیں اور ذکر کریں نماز کی پابندی کریں اللہ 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 وعلیکم السلام اللہ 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 کتنے سبق ہیں پہلے اللہ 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 ہاں یہ لے لیں بہت شکریہ جی دوستو سب کا حضور نے سب کے لیے دعا فرمائی ہے مجھے ویڈیو اینڈ کر رہا ہوں تو انشاءاللہ مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ آپ سب کو خوش و کرم رکھے آپ کی سب کی فیملی کے ساتھ خوش رکھے اللہ حافظ